نائب صدر کی اجازت سے مجھے منظر منظر میں اور باغ، منظر منظر میں اور باغ، خوابوں کا گھر میں اور باغ، جگنوں پھول محبت گیت، ماہو اختر میں اور باغ، روپ سروپ سنہری پل، روپ سروپ سنہری پل، بولتے پتھر میں اور باغ، حسن قیامت خیز ادھر، حسن قیامت خیز ادھر، مرمر پیکر میں اور باغ، رنگ برنگے پیڑ بہار، رنگ برنگے پیڑ بہار، اڑتے طائر میں اور باغ، ہنستے گاتے سرخ گلاب، ہنستے گاتے سرخ گلاب، حرف معطر میں اور باغ، شاہد منظر در منظر، شاہد منظر در منظر، نیل کوں للتر میں اور باغ، صاحبو یہ ذکر ہے ایک ایسے باغ کا جس کے داخلی دروازے پر باغبان منظر اعجاز، خوبصورت نثری پھولوں کا گلدستہ، اس پر ٹیگ سجائے، یہ باغ برائے فروخت نہیں، لیے اس باغ میں داخل ہونے کا اذن عطا کرتا ہے۔ تو آئیے اس باغ میں چلتے ہیں جس میں کلیاں، پھول، پیڑ نظموں و غزلوں کا پیغام اوڑھے ہوئے ہیں، اس کی مٹی میں خواب سانس لیتے ہیں اور اس کی خوشبو احساس کو ایک نئے جہان میں لے جاتی ہے۔ یہ باغ روش روش خوبصورت منظر کا اعجاز ہے، یہاں دائرے سرکتے ہیں، کوئی ستارہ ساز اندرون شہر لاہور میں کہیں، اونچے مکانوں کی کھڑکیوں سے ہٹتی چیخوں اور کھڑکیوں میں کھلے چہرے سے پھوٹتی روشنی کے خیال میں گم ایک عام پتھر کی کہانی سناتا ہے اور بتاتا ہے کہ ہوائیں حیرتوں کے سمندر کی ایک لہر سے دلیل سے ماورا بے جوہر بے ارادہ ملاقات کرتی ہیں، کاسنی ہوا بارش میں، کیا بات ہے جناب، ماشاءاللہ، کاسنی ہوا بارش میں آنکھ کی بالکونی سے ٹکراتی ہے، رنگ ناچتے ہیں، حیرت رقصاں رہتی ہے، اور اس سے پہلے کہ تم گزر جاؤ خاموشی سے کوئی بات چھیڑو، سوچو کہ ایک محبت ایک دن چپکے سے آئے گی اور اس دن کوئی بہانہ نہ چلے گا کہ بے باکی حسن لمس عشق چاندنی ہو تو محبت کرنا پڑتی ہے۔ اور پھر باغباں کی مسکراتی سرگوشی سنائی دیتی ہے، نفع نقصان کے آزار سے ہٹ جاتے ہیں، نفع نقصان کے آزار سے ہٹ جاتے ہیں، پیار کرنا ہو تو بازار سے ہٹ جاتے ہیں، ہم مگر ایسے اصولی بھی نہیں ہیں ہم لوگ، حکم دے ہم ابھی معیار سے ہٹ جاتے ہیں، رقص کرتی ہوئی آتی ہے ہوائیں اور تو چراغ، رقص کرتی ہوئی آتی ہیں ہوائیں تو چراغ، وجد میں اٹھتے ہیں دیوار سے ہٹ جاتے ہیں، رقص کرتی ہوائیں وجد میں آئے چراغ، اور خوابوں کا گلزار یہ باغ جہاں لفظ شبنمی موتیوں کی صورت چمکتے دکھتے ہیں، یہاں کی فضا دل کی دھڑکنوں کو نئے سور عطا کرتی ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ہر پھول میں ایک الگ کہانی ہے، یادوں کی دھند میں لپٹی کسی سفر کی کوئی محبت کی کہانی ہے جو شاید کبھی مکمل ہوئی اور نہ کبھی ختم، ہر سو خاموشی میں ایک موسیقی بکھیری ہوئی ہے، اور اس کی ہواؤں میں وہ اجنبی آشنائی ہے جیسے کسی محبوب کی پہلی جھجک بھری مسکراہٹ، کبھی حسن کی بے باکی، یہاں کے درخت بہت گھنے سایہ دار اور خاموش
اپنے دامن میں برسوں کی کہانیاں سمیٹے کھڑے ہیں اور پوچھتے دکھتے ہیں، اس کو دیکھو کہ دل سنبھالو گے، اس کو دیکھو کہ دل سنبھالو گے، جان مشکل میں اپنی ڈالو گے۔ وہ ستارہ ہے آسمانوں کا، کس ہوا میں ہو اس کو پالو گے۔ اس کی ہر نظم و غزل پھول کی مانند یہاں مسکرا رہی ہے۔ یہاں کی مٹی کی خوشبو ایک راز ہے، وہ خوشبو جو بارش کے بعد زمین سے اٹھتی ہے، آپ کو وہ لمحے یاد دلاتی ہے جو آپ نے کھو دیے، وہ لمحے جن میں خوشی تھی، دکھ تھا، یا شاید وہ خاموشی جو کبھی آپ کے دل کو کسی نادیدہ خواب کے لیے تڑپاتی تھی۔ اس باغ میں پتوں کی سرسراہٹ، پھولوں کی مسکراہٹ، ہوا کی آہٹ، سب ایک ایسا راگ الاپتے ہیں جو آپ کے دل کی ہر گمشدہ گونج کو جگا دیتا ہے۔ لمحے ایک ادبی خوشبو میں بدل جاتے ہیں۔ جھیل تھی، برف تھی، اور برف تھی، بستی کا کچھ پتہ نہ تھا۔ جھیل تھی اور برف تھی، بستی کا کچھ پتہ نہ تھا۔ ہم بھی یہ کن زمانوں کا نقشہ اٹھا کے آ گئے۔ بہت اچھا۔ شہر میں خوب شور تھا، شور میں راستے تھے گم، چپکے سے ہم جدا ہوئے، خیمہ اٹھا کے آ گئے۔ اس کے گھنے سایہ دار شجر زمانوں کے دکھ اور خوشی اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں۔ ایک ایسے سفر کی کہانی جس کا ہر موڑ حیرت میں ڈال دیتا ہے۔ ہوا کا ایک ہلکا سا جھونکا اس باغ کی زندگی کو چھیڑتا ہے۔ اس کی سرسراہٹ میں وہ راگ ہے جو کبھی کسی ویران شام نے گایا تھا یا کسی ہنستی ہوئی صبح نے گنگنایا تھا۔ یہ آواز دل کو مہکاتی ہے، روح کو بیدار کرتی ہے اور یاد دلاتی ہے کہ یادوں اور خوشبوؤں کا کوئی جسم نہیں ہوتا، مگر وہ پھر بھی ہمیشہ ساتھ رہتی ہیں۔ اس باغ میں برف در برف یادوں اور اداسی کا صحت پھونکا گیا ہے۔ دکھ سکھ کا امتزاج یہاں اکثر ماضی ہمیشہ حال میں پیوست رہتا ہے، لیکن مستقبل بھی نوزائیدہ پودے کی مانند پھوٹتا نظر آتا ہے۔ پھول لمحے کہیں ہوا لمحے، پھول لمحے کہیں ہوا لمحے، پینٹ کرتا ہوں جا بجا لمحے۔ ہجر میں جب ہوا ہوں دامن گیر، ہجر میں جب ہوا ہے دامن گیر، ایک لمحے میں سال ہا لمحے۔ جن درختوں پہ خواب اگتے ہیں، جن درختوں پہ خواب اگتے ہیں، ان کی چھاؤں تلے اگا لمحے۔ کیا اچھا۔ اس شاعری کی خوشبو ہر قاری پر مختلف طور پر اثر انداز ہوتی ہے اور ہر کسی کے لیے دیکھنے یا سمجھنے کو مختلف سوچ و فکر عطا کرتی ہے۔ یہ باغ ان لمحوں کا حسن ہے جس میں آنے والے کچھ دیر کو کھو جاتے ہیں۔ اگر کبھی زندگی کی الجھنوں سے تھک جائیں تو اس باغ میں چلے آئیے۔ یہ آپ کو یاد دلائے گا کہ ہر سانس ایک خوشبو ہے، اور جب آپ اس باغ کو چھوڑنے لگتے ہیں تو دل اس میں رکنے کی ضد کرتا ہے، اور اسے چھوڑنے کے بعد بھی اس باغ کی خوشبو اپنے حصار میں لیے رکھتی ہے، ساتھ ساتھ رہتی ہے، کسی خاموشی کی طرح، کسی یاد کی طرح اور کسی خواب کی طرح۔ مختصراً یہ منظر اعجاز کی محبت سے سینچا گیا باغ ہے۔ اس میں آئیے اور خوبصورت ادبی پھولوں کی شاعرانہ خوشبو سے ذہن و دل کو معطر کیجیے۔